یہاں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے اندر بھی ہمارے لیے سب سے بڑا اسوہ نمونہ ہے۔ اب دیکھیے، ابھی آپ نے سنا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیوی اور اپنے بیٹے کو لے جا کر کے چھوڑ دیا، اللہ کے لیے چھوڑ دیا، اللہ نے حکم دیا چھوڑ دیے۔ پھر یہ واقعہ ہم نے اور آپ نے بارہا سنا ہے لیکن سبق نہیں لیا ہے۔ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ سیدہ ہاجرہ اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے چھوڑ دیا، ٹھیک ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب واپس آ رہے تھے تو سیدہ ہاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام پوچھتی ہے کہ آپ مجھے یہاں پر کیوں چھوڑ کر کے جا رہے ہیں، جہاں پر نہ انسان ہے، نہ جانور ہے، نہ حیوان ہے، نہ کھانے اور پینے کی چیزیں ہیں، ہر طرف ڈر اور خوف کا ماحول ہے۔ سوچئے ذرا، تصور کیجئے کہ ایک عورت، عورتیں بھی غور سے سنیں، ایک عورت ایسی جگہ پر اکیلے تنے تنہا ایک معصوم بچے کے ساتھ اگر ہے تو کتنی بڑی بات ہے، چھوڑ دی۔ اور کتنا کلیجہ ہونا چاہیے، ہمت ہونا چاہیے اللہ کے لیے چھوڑنے کا۔ اور انجام بھی سنیے گا آخر میں، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے چھوڑ دیا۔ سیدہ ہاجرہ پوچھتی ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیوی کی طرف دیکھتے بھی نہیں ہیں، پلٹ کے بھی نہیں دیکھتے ہیں، یہ حدیث کے اندر ہے۔ وہ کہہ رہی ہے آپ ہمیں ایسی جگہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، وہ چلتے جا رہے ہیں، چلتے جا رہے ہیں۔ پھر آخر میں سیدہ ہاجرہ نے کہا کہ اللہ امرہ کا بحاظ، کہ میرے سرتاج کیا اللہ نے آپ کو اس کا حکم دیا ہے؟ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں جی ہاں، اللہ نے مجھے اس کا حکم دیا ہے۔ تب جو ہے سیدہ ہاجرہ کہتی ہے اذن لا یزیعنا، تب تو اللہ ہمیں برباد نہیں کرے گا۔ سبحان اللہ، میرے دوستو، آج ایسے وقت میں جبکہ ہر طرف موت ہی موت ہے، لوگ ڈر اور خوف کی وجہ سے مر رہے ہیں، کرونا وائرس یا بیماری کی وجہ سے کم مر رہے ہیں، لیکن ڈر اور خوف کی وجہ سے ان کا بی پی لو ہو جا رہا ہے، بی پی ہائی ہو جا رہا ہے، یا پھر ٹینشن میں آ کر کے وہ طرح طرح کی بیماریوں کے شکار ہو جا رہے ہیں، ڈپریشن کے اندر چلے جا رہے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں، اگر آج کا مسلمان سیدہ ہاجرہ کا یہ جملہ یاد رکھ لے کہ اللہ مجھے ضائع نہیں کرے گا، تو یقین مانیے کہ اللہ ضائع نہیں کرے گا۔ یہ آج یقین اور توکل پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ مجھے برباد نہیں کرے گا، اللہ مجھے کیوں مارے گا؟ مر رہے ہیں تو مر رہے ہیں، جس کی موت آنی ہے وہ تو مرے گا ہی، لیکن آج اللہ نے مجھے زندہ رکھا ہے، آج اللہ نے مجھے صحت مند رکھا ہے، تو مطلب یہ ہے کہ اللہ مجھے زندہ رکھے گا، مطلب یہ ہے کہ اللہ مجھے صحت مند رکھے گا، اللہ مجھے ضائع نہیں کرے گا۔ یقین مانیے میرے دوستو، آپ نہیں مریں گے، جب تک موت نہیں آئے گی نہیں مریں گے۔ دیکھ رہے ہیں کیا کہا سیدہ ہاجرہ نے، اللہ مجھے ضائع نہیں کرے گا، اور حقیقی معنوں میں اللہ رب العالمین نے ضائع نہیں کیا۔ اللہ رب العالمین نے حفاظت کی نہیں کی؟